बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कम्बर ज़ैदी। यूट्यूब और फेसबुक पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज के व्लॉग में बताऊंगा एक दफ़ा फिर तहरीक लब्बैक के कारकुनान फैज़ाबाद इस्लामाबाद का रुख कर रहे हैं। लाहौर से मार्च कब स्टार्ट होगा, मार्च जो है वो इस्लामाबाद कब तक पहुंचेगा, कौन से रास्ते खुले होंगे, कौन से रास्ते बंद हो गए, क्या हुकूमत की जानिब से इस मार्च को रोका जाएगा या नहीं रोका जाएगा, क्या फिर से लड़ाई झगड़े का खदशा है, आज तमाम बातें इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगा। बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस उन्होंने किए हैं, उन सब के आंसर देने की भी कोशिश करूंगा इस व्लॉग में कि क्या कुछ होने जा रहा है। तहरीक लब्बैक के कारकुनान ने लाहौर में गुज़िश्ता 3 दिनों से धरना दिया हुआ है। 12 रबीउल अव्वल को जो रैली निकली थी उसमें तहरीक लब्बैक के कारकुनान ने जो मिलाद मनाने के बाद वहीं पे धरना दे दिया था उस रैली में, और वहां पे धरना देने के बाद 3 मुतालबात जो हैं, 3-4 मुतालबात जो सामने आ रहे हैं, वो मैं तमाम आपके सामने रखूंगा इस व्लॉग में। आपको डिटेल से शेयर करूंगा क्या मुतालबात हैं और हुकूमत ने इस पर क्या रिएक्शन दिया है। पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये तनाज़ा आना है, अभी का नहीं है, और इसमें अब ऐड हो गया साद रिजवी साहब की जो रिहाई का मुतालबा है वो ऐड हो गया है, क्योंकि उनको नज़रबंद किया गया और वो बड़ा कॉम्प्लेक्स मैटर है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में भी उसकी समाअत हुई है और पंजाब रिव्यू बोर्ड में भी उस डिसीजन के हवाले से समाअत हुई है। जो तहरीक लब्बैक के कारकुनान हैं उनकी जानिब से जो धरना दिया गया कि वहां पे इंटरनेट की सर्विसेज बंद है, वहां पे टेलीफोन बंद है और वहां पे दीगर सहूलियात को जो है उस इलाके को पर्टिकुलरली मुयसर नहीं है, क्योंकि डीसी लाहौर की जानिब से एक नोटिफिकेशन निकाला गया था और उस नोटिफिकेशन में मुल्तान रोड रहमतुल्लिल आलमीन मस्जिद के करीब जो धरना है वहां की तमाम सहूलियात जो है उनको छीन लिया गया था। आज के व्लॉग में मैं ये बताता हूं कि तहरीक लब्बैक के तर्जुमान जो है उनका क्या मौक़िफ़ है। तहरीक लब्बैक के तर्जुमान कहते हैं कि वो जो है वो अब इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे, क्योंकि उनकी जानिब से जो अल्टीमेटम दिया गया था वो 5 बजे शाम खत्म हो गया, और उस अल्टीमेटम के बाद जो है उनके पास वाहिद रास्ता ये बचा है कि वो इस्लामाबाद मार्च करें। उन्होंने कहा कि हमने कानूनी तरीके भी अपनाए, हम अदालतों पे गए और अदालतों से रिलीफ लेने की कोशिश की, लेकिन हमें रिलीफ नहीं मिला। उन्होंने कहा हमने पुरअमन एहतजाज किया, हमने प्ले कार्ड्स पकड़ के साद रिजवी की गिरफ्तारी के हवाले से और जो फ्रांसीसी सफ़ीर हैं उनको मुल्क बदर करने के हवाले से एहतजाज किया, पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड कराया, लेकिन जब हमारे मुतालबात पूरे नहीं हुए तो हम मजबूर हुए इस्लामाबाद आने पर। ये उनकी जानिब से कहा गया। अब इस्लामाबाद वो आ रहे हैं, इस्लामाबाद का रुख करें, लेकिन एक मसला है। मसला ये है कि जो ये तमाम मामला हो रहा है इसमें ऑलरेडी गिरफ्तारियां बहुत ज़्यादा हो रही हैं। इस्लामाबाद में फैज़ाबाद के मुकाम पे कल रात 12 बजे मुझे एक खबर आई कि कुछ पुलिस अरकान ने वहाँ पे मारपीट की है। जो तहरीक लब्बैक के कारकुनान जमा हुए थे उनको हिरासत में ले लिया गया। दर्जनों की तादाद में ऐसे कारकुनान थे जिनको ऑलरेडी फैज़ाबाद से हिरासत में ले लिया गया। पुलिस क्या कहती है जी? पुलिस ये कहती है कि हमने इन्हें अभी जो है अभी उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि हमने इन्हें एंटर नहीं होने देना, क्योंकि आपको पता है कि जिस जगह पे इन्होंने धरना दिया हुआ है मुल्तान रोड, उसके सराउंडिंग्स में भी इन्होंने वो लगाए हुए हैं, कंटेनर्स लगाए हुए हैं। और व्हेन इट कम्स टू टीएलपी प्रोटेस्टर्स, तो पुलिस और इनके दरमियान हमने देखा कि माजी में भी बड़े पुरतशद्दुद मुजाहिरे रहे हैं। तो अब देखना ये है कि ये इन्होंने जब ये मार्च स्टार्ट करेंगे क्या इनको पुरअमन तरीके से आने दिया जाएगा। हमारी इतलात के मुताबिक ये इस्लामाबाद में एंट्री की इन्हें दुश्वारियां जो है वो हो सकती हैं, क्योंकि यहाँ पे बाकायदा तौर पर इजाज़त नहीं ली गई। इससे पहले जब ये लोग आते थे तो एक अंडरस्टैंडिंग होती थी म्यूचुअल कि आपको पुरअमन एहतजाज के लिए जगह दी जाएगी, लेकिन गुज़िश्ता जो चीज़ें हैं, गुज़िश्ता मामलात कुछ ऐसे रहे हैं कि अब हुकूमत इतना ट्रस्ट नहीं करती है और हुकूमत उस तरह से इजाज़त देने में भी रिलक्टेंट है। लेकिन चूंकि मामला अब ऐसा है, आपको पता है रबीउल अव्वल का भी महीना है, तो मेरी अपनी सेंस, जर्नलिस्टिक सेंस ये है कि किसी न किसी तरह से ये यहाँ पे पहुँचने में कामयाब हो जाएंगे। और टीएलपी सपोर्टर्स यहाँ पे अगर फैज़ाबाद में धरना देते हैं तो आपको पता है ट्विन सिटी ब्लॉक हो जाता है। मैंने अपने व्लॉग में कहा था बताऊंगा आपको कौन कौन सी शाहराएं जो एक्सप्रेस वे है खसूसी तौर पे वो आप यूज़ नहीं कर सकेंगे, बिकॉज वहाँ पे ऑलरेडी जो है अभी कंटेनर्स ला के रखने शुरू हो गए हैं और वो इस तमाम रास्ते को ब्लॉक कर देंगे। एक्सप्रेस वे ब्लॉक होती है तो आपको पता है कि आगे जितने भी इलाके हैं वो तमाम मुतासर होते हैं। इसके साथ पिंडी और इस्लामाबाद का एक तरह से मिलाप है एक्सप्रेस वे पे, फैज़ाबाद का जो जंक्शन है, और वहीं पे
دھرنا دیا جاتا ہے، تو اعلان تو یہی کیا گیا کہ وہاں پہ آئیں گے، اور وہاں پہ اگر آئیں گے تو ایٹ لیسٹ اوپر والی روڈ آپ کو بلاک ملے گی، نیچے والی روڈ کا کچھ کہا نہیں جا سکتا، یہ مظاہرین کی تعداد پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جتنے لوگ پینیٹریٹ کر جائیں گے اس کے بعد کھولتے ہیں یا نہیں۔ اب بات ذرا کر لیتے ہیں مطالبات کی، تو 3 جو مطالبات ہیں بڑے مطالبات وہ کیا ہیں؟ سب سے پہلا مطالبہ ہے سعد رضوی صاحب کی رہائی، جن کو نظر بند کیا گیا ہے۔ وہ نظر بند کے حوالے سے میں ایک پوری ویڈیو بناؤں گا کہ کب کیا ڈیسیجن آیا اور کس ڈیسیجن کے بعد سعد رضوی صاحب جو ہیں وہ ابھی تک نظر بند ہیں، کیونکہ کبھی یہ پنجاب ریویو بورڈ میں جاتا ہے، کبھی سپریم کورٹ جاتا ہے، کبھی لاہور ہائی کورٹ جاتا ہے، یہ بڑا ایک کمپلیکس سا ایشو ہے، لیکن ابھی تک وہ فی الحال نظر بند ہیں اور ان کی نظر بندی کو ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے۔ 21 اکتوبر کو سماعت ہونی ہے سپریم کورٹ میں، اور 25 اکتوبر کو جو ہے وہ 21 اکتوبر کو سماعت ہونی ہے لاہور ہائی کورٹ میں، اور 25 اکتوبر کی جو ڈیٹ دی گئی ہے وہ دی گئی ہے پنجاب ریویو بورڈ کی، اور اس کی سماعت ہوگی اور اس کے بعد یہ فیصلہ ہوگا کہ آیا ان کی نظر بندی کو مزید ایکسٹینڈ کرنا ہے یا نہیں۔ ان کی نظر بندی کو رہائی کے احکامات میں تبدیل کر دیا گیا تھا، لیکن پھر وہ جب سپریم کورٹ میں معاملہ آیا تو 2 رکنی بینچ جس میں جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس مظاہر نقوی شامل تھے، انہوں نے واپس یہ معاملہ ہائی کورٹ کو بھیج دیا اور کہا کہ اس کے ایک جج فیصلہ نہیں کرے گا، یہ سینسیٹیو معاملہ ہے، اس پہ 2 ججز کا بینچ جو ہے وہ ہونا ضروری ہے۔ تو یہ تو معاملہ ہے کہ ریویو بورڈ سے ریلیٹڈ اور نظر بندی سے ریلیٹڈ یہ ان کا مطالبہ ہے کہ ان کو رہا کیا جائے، ان کی نظر بندی کو ختم کیا جائے، لیکن حکومت نہیں چاہتی انہیں چھوڑنا، بیکاز حکومت ان کو اپنے لیے خطرہ سمجھتی ہے۔ دوسرا مطالبہ کیا ہے؟ دوسرا مطالبہ ہے کہ فرانسیسی سفیر کو واپس بھیجا جائے، جو کہ پہلے سے یہ کہتے آ رہے ہیں، جب سے خادم رضوی صاحب تھے ان کے دور سے یہ مطالبہ ہے، اور اس پہ حکومت نے کمنٹ بھی کیا تھا، پھر پارلیمنٹ بھی لے کے گئے اس معاملے کو، لیکن اس پہ کوئی خاطر خواہ بات نہیں بنی۔ حکومت کہتی ہے اتنا آسان نہیں، ہم کسی سفیر کو اس طرح سے گھر کسی سیاسی جماعت کے کہنے پہ نہیں بھیج سکتے۔ انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ اسی ٹائم FATF کا جو اجلاس ہے، جب انہوں نے اعلان کیا دھرنے کا، تب وہ جاری تھا، جس میں پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھا گیا ہے اور ہٹایا نہیں گیا، اسے گرے لسٹ سے ہٹایا نہیں گیا، نہ بلیک لسٹ کیا گیا اور نہ ہی اسے مکمل طور پر ہٹایا گیا۔ تو یہ اپڈیٹ ہے اس جو ٹیرر فائنینسنگ سے ریلیٹڈ جو ہمارے معاملات چل رہے تھے، جس پہ حکومت کا زور ہوتا ہے کہ ہم نہیں کر سکتے ایسا، فرانسیسی سفیر کو نہیں نکال سکتے۔ تیسرا مطالبہ جو ہے ان کی جانب سے وہ کیا جا رہا ہے، جو سننے میں آ رہا ہے، وہ یہی ہے کہ جو سعد رضوی کے جو معاملات طے پائے تھے حکومت کے ساتھ، ان پر عمل درآمد کیے جائے۔ تقریباً 11 سے 12 لوگوں کی مجلس شورا ہے، جس میں 5 سے 6 لوگ اب ہیں، باقی سارے اریسٹ ہیں اور ان کو مختلف پرچے ہیں، ان پر دہشت گردی کے بھی پرچے ہیں، ان میں فساد عامہ کے بھی پرچے ہیں، فساد فی الارض کے بھی پرچے ہیں، تو ان کے تحت ان کو حراست میں رکھا گیا ہے۔ کیونکہ جب آپ کو پتہ ہے جب سٹینڈ آف ہوا تھا ان دونوں پارٹیز کے درمیان، یعنی حکومت اور تحریک لبیک، تو اس میں اچھا خاصا خون خرابہ ہوا تھا، ان کے کارکنان بھی کافی زخمی ہوئے تھے، اور جو حکومت کی جانب سے پولیس والے ہیں وہ بھی شدید زخمی ہوئے تھے۔ اچھا، بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک بہت بڑی کانسپریسی ہے، یہ آ رہے ہیں، پتہ نہیں کس کا ہاتھ ہوگا، کون کو ملوث ہے۔ کچھ لوگ سازشی تھیوریاں بناتے ہیں کہ یہ ہماری جو ہے وہ، جب کوئی نہیں الزام ملتا تو کہتے ہیں کہ ہماری فوج کرا رہی ہے۔ ایسا کوئی چیز نہیں ہے، میں آپ کو کیٹیگوریکلی کہہ رہا ہوں، کیونکہ یہ بہت پہلے سے پروٹیسٹ کر رہے ہیں اس حوالے سے، چونکہ اب ربیع الاول کا مہینہ آیا، چونکہ ریلی بھی نکالی تھی انہوں نے، جلوس بھی کیا تھا، پہلے سے کہتے آ رہے ہیں، سپریم کورٹ گئے، سپریم کورٹ سے نہیں ہوا معاملہ، پھر یہ دوبارہ جو ہے انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب وہ سڑکوں پہ آئیں گے اور دھرنا دیں گے۔ تو یہ اس سلسلے کا ایک تسلسل ہے، اتنا آسان نہیں ہوتا کہ کسی کے کہنے پہ کوئی اتنے زیادہ لوگ نکل آئیں۔ ہاں، البتہ سعد رضوی صاحب کا یہ ڈیسیجن ضرور ہو سکتا ہے کہ انہوں نے پارٹی کو کہا ہو کہ اب میری رہائی کے لیے آپ مزید جدوجہد کریں، لیکن حکومت اس میں کہتے ہوئے نظر نہیں آ رہی، اور حکومت کافی پریشان ہے ان کے آنے سے کہ اگر یہ لوگ آ گئے تو ان کے لیے ایک بہت بڑا مرحلہ ہوگا کہ ان کو کس طرح سے مینیج کرنا ہے۔ انٹرنیٹ کی فراہمی، ہاں جی، انٹرنیٹ کی فراہمی بالکل بند ہے۔ لاہور کے علاقے جدھر ملتان روڈ پہ یہ بیٹھے ہوئے ہیں، سمنا آباد، دیگر علاقے جو قریب لگتے ہیں اس میں مکمل طور پر بند ہے، اور اسلام آباد اگر آئے تو فیض آباد کے قریب I-8 کا سیکٹر لگتا ہے، اور اس کے ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ دوسری سائٹ پہ بھی اقبال ٹاؤن ہے، پھر اس طرح پنڈی والی سائٹ پہ دیکھیں تو ارد گرد کے علاقے مادلہ ٹاؤن ہے، ان کے انٹرنیٹ سروسز جو ہیں وہ نہیں ہوں گی وہاں پہ،
موبائل سگنل اس طرح سے نہیں آئیں گے، بلیک آؤٹ بھی ہو سکتا ہے، پاسبلٹی ہے بلیک آؤٹ کی بھی وہ، لیکن تب بات ہے اگر یہ پوری تعداد کے ساتھ پہنچ سکتے ہیں۔ کیا اپڈیٹ ہے جو وہ یہ لاہور سے نکلے ہیں؟ تو اپڈیٹ یہ ہے کہ ابھی تک جو تازہ صورتحال ہے کہ کافی بڑی تعداد کارکنان کی وہاں پہ جمع ہے، اور وہ تمام کمیٹڈ ہیں کہ وہ انہوں نے ہر صورت اسلام آباد پہنچنا ہی ہے۔ جیسے ہی کوئی اگر ہمیں پرتشدد طریقے سے کوئی مظاہروں کو روکا گیا یا پھر کوئی سٹینڈ آف ہوا ان دونوں کے درمیان، تو ہم آپ کو ضرور آگاہ کریں گے۔ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ یہ تھی مجموعی صورتحال جو کہ اب کچھ ہو رہا ہے اور اعلان کر دیا گیا، اس کے بعد اسلام آباد آنے کا سوچا ہے، جس سے کافی زیادہ لوگ یہ سوچ رہے تھے کہ اب کیا ہوگا، اب کس طرح سے ہوگا، اندر کی اطلاعات کیا ہیں، انہیں روکا جائے گا؟ جی روکا جائے گا انہیں۔ بہت سارے لوگ جو ہیں اس کام پہ ابھی سے لگ گئے ہیں کہ کس طرح سے روکنا ہے، کس طرح سے انگیج کرنا ہے۔ وزیر داخلہ اس چیز کو خود مانیٹر کر رہے ہیں، ہمارے پاس جو اطلاعات ہیں۔ تو یہ وہ تمام چیزیں تھیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا ضروری تھیں۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں کچھ مزید تفصیلات شیئر کریں گے۔ کمبر زیدی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔